हम कह रहे हैं कि हट धर्मी और जिद से बात नहीं चलेगी। अदम सियासी इस्तेकाम की कैफियत पैदा हो चुकी है। हैरानी की बात यह है कि हुकूमत हमारी है, पुलिस ताबे है पंजाब हुकूमत के, लेकिन इसके बावजूद बेबस है। हुकूमती जो ये पुलिस की मुद्दईयत में दाखिल की गई है, उनकी नजर में उसकी कोई कानूनी हैसियत नहीं है। रूल ऑफ लॉ की एप्लीकेशन जो है उस पे हमें आगे आना होगा। हम उम्मीद करते हैं कि हमें इंसाफ मिलेगा। कुछ लोग कानून से बाला हैं और हमारी सुनवाई नहीं हुई दे रहा है और दर्ज नहीं कर रहा। चुनाचे हमारा मौक़िफ़ वाज़ेह है। हमारी FIR लेकर हम पहले गए और हमारी सुनवाई नहीं हुई, हमें कानून तक रसाई नहीं दी गई, इसलिए हम आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं। मेरी इत्तला के मुताबिक जज साहब ने पुलिस से रिमार्क्स मांगे हैं और गालिबन बरोज पीर मंडे 14 नवंबर को उन्होंने अगली तारीख का तायुन किया है। हम उम्मीद करते हैं कि हमें इंसाफ मिलेगा और जो हमारा हक था, जो वैसे हमें मिलना चाहिए था और पुलिस को हमारा मौक़िफ़ तस्लीम करना चाहिए था और जिसका इमरान खान साहब ने कल अपनी तकरीर में वाज़ेह तौर पर कहा। हैरानी की बात यह है कि हुकूमत हमारी है, पुलिस ताबे है पंजाब हुकूमत के, लेकिन इसके बावजूद बेबस है और इसी बेबसी का जो खिलाफ जो है हम आवाज बुलंद कर रहे हैं। ये बेबसी है जो बताती है कि कुछ लोग कानून से बाला हैं और ये दुरुस्त नहीं है। अगर पाकिस्तान ने आगे बढ़ना है, अगर पाकिस्तान ने खुशहाल होना है, अगर पाकिस्तान ने तरक्की करनी है, तो फिर हमें रूल ऑफ लॉ की एप्लीकेशन जो है उस पे हमें आगे आना होगा और सबको कानून के ताबे करना होगा। हमारी जद्दोजहद जो है वो इंसाफ की जद्दोजहद है और उसके लिए तहरीक इंसाफ आगे बढ़ रही है। ये काफिला आगे बढ़ रहा है। इमरान खान इसकी रहनुमाई, इसकी रहबरी कर रहे हैं और उनकी मशावरत से ये चीज आगे बढ़ रही है। इंशाअल्लाह आज गुजरात में मजीद लोगों से बात होगी और हम अपनी मंजिल की तरफ बढ़ते चले जाएंगे। थैंक यू। देखिए, यही तो जुस्तजू है कि इंसाफ के दरवाजे सबके लिए यकसा तौर पर खुले होने चाहिए, चाहे साबिक वजीर आजम है या पाकिस्तान का आम शहरी है। यही तो तहरीक इंसाफ की जद्दोजहद है। हमारी तहरीक ही तो इंसाफ की तहरीक है और वो उसके लिए हम कोशिश हमारी जारी रहेगी। FIR जो है वो एप्लीकेशन आपकी पहले आई, 3 दिन उसको लटकाया गया, SHO को इस वाक़या को नोट तक ना किया गया, उसी को बाद मुद्दई बना दिया गया। इसमें क्या आपको कमजोरी नजर नहीं आती कि पंजाब में जो है आपकी हुकूमत होने के बावजूद कमजोरी है? अर्ज ये है, उसका हमने एक कानूनी रास्ता तलाश किया है ना। आप देखें कि सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के सदर ने अपना मौक़िफ़ पेश किया है ना। वो किसी पार्टी से मुंसलिक नहीं है, वो एक इंडिपेंडेंट बॉडी है जो वकला की नुमाइंदगी करती है, जो वकला की सोच को रिफ्लेक्ट करती है। उनके प्रेसिडेंट ने कहा है ये जो FIR हुकूमती जो ये पुलिस की मुद्दईयत में दाखिल की गई है, उनकी नजर में उसकी कोई कानूनी हैसियत नहीं है। दैट्स इलीगल, बोगस है जी। और मुद्दई का नुक्ता नजर रख कर आगे बढ़ना चाहिए। ये अब कानूनदान कह रहे हैं। अवाम क्या कह रही है? अवाम भी यही कह रही है ना कि FIR दर्ज क्यों नहीं हो रही। आज पूरे पाकिस्तान में ये एक लोग इसका मुतालबा करेंगे और मुतालबा कर रहे हैं कि FIR दर्ज की जाए। अब उसका जहां अवाम इजहार कर रही है और मुतालबा कर रही है, हमने कानूनी चाराजोई का फैसला किया है और तभी हम जो है वो सेशन जज साहब की खिदमत पे हाजिर हुए हैं।
ایک سیکنڈ ٹھہر جائے, آپ سے پہلے وہ کر رہے ہیں, آپ اس میں آ جائیے. میرے علم میں نہیں ہے کہ وہ جو کہہ رہے ہیں اس میں کتنی صداقت ہے, میرے علم میں نہیں ہے, اور مجھے اس کی تصدیق کرنی ہوگی کہ جو وہ فرما رہے ہیں اس میں کتنا وزن ہے. آئی ایم ناٹ شیور وہ جو کہہ رہے ہیں وہ ہمارا موقف ہے یا نہیں ہے, نمبر ایک. نمبر دو, دیکھیے ہماری کوشش کیا ہے. ہماری کوشش یہ ہے کہ پاکستان کو اس دلدل سے نکالا جائے. اس وقت ایک پولیٹیکل سٹیل میٹ ہو چکا ہے اور اس کا اثر جو ہے وہ پاکستان پر آپ کے سامنے نمایاں دکھائی دے رہا ہے. عدم سیاسی استحکام کی کیفیت پیدا ہو چکی ہے. آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس سے نہ صرف عام شہری متاثر ہو رہا ہے, اس سے پاکستان کی معیشت متاثر ہو رہی ہے, بری طرح متاثر ہو رہی ہے. اس کا ہم حل پیش کر رہے ہیں. جو حل ہم پیش کر رہے ہیں وہ آئین کے مطابق ہے, وہ جمہوری قدروں کے عین مطابق ہے, اور وہ حل ہے الیکشنز. ہم کوئی آئین سے ماورا کوئی بات تو نہیں کر رہے. ہم کہہ رہے ہیں کہ ہٹ دھرمی اور ضد سے بات نہیں چلے گی. مجھے یہ بتائیے, اس وقت جو ملکی فیصلے ہیں جو حکومت وقت کرنے ہیں, انہیں اسلام آباد میں ہونا چاہیے ملک کی قیادت کو, یا لندن میں ہونا چاہیے؟ قوم پوچھنا چاہ رہی ہے کہ آج وہ پاکستان سے غائب کیوں ہیں, آج یہاں سے وہ فرار اختیار کیوں کیے ہوئے ہیں. آج پاکستان میں ان کی پریزنس درکار ہے, اینڈ ہی از ایبسنٹ. وہ لندن بیٹھے ہوئے ہیں, انہوں نے اپنا سٹے جو ہے اس کو پرولونگ کر لیا ہے. کیوں کر لیا ہے؟ دیکھیے سوچنے کی بات ہے, کیوں کر دی ہے؟ مشاورت ہو رہی ہے, کس سے ہو رہی ہے؟ کس سے ہو رہی ہے مشاورت؟ ہو رہی ہے یا آفیشل سیکرٹس ایکٹ کی وائلیشن ہو رہی ہے؟ مشاورت ہو رہی ہے یا اپنے اوتھ کی پاسداری کے خلاف قدم اٹھایا گیا ہے؟ یہ سب چیزیں ہیں جو زیر بحث ہیں. دیکھیے ہم تو پہلے کہہ رہے ہیں, ہم نے تو پہلے دن سے یہ موقف اختیار کیا تھا. وہ گئے کیوں تھے؟ وہ ملک سے باہر تشریف لے گئے تھے کہ ان کی طبیعت ناساز تھی, علاج کے لیے گئے تھے, اور ان کی پلیٹلیٹس جو اس حد تک گر گئے تھے جس کا وہ کہہ رہے ہیں کہ علاج پاکستان میں ممکن نہیں ہے. لندن پہنچتے ہیں, پلیٹلیٹس بحال ہو جاتے ہیں, حشاش بشاش ہوتے ہیں, سیاسی میٹنگز کرتے ہیں, گفتگو کرتے ہیں, معمول کی کارروائی آپ دیکھ رہے ہیں وہ کر رہے ہیں. ہائی کورٹ میں شہباز شریف صاحب ایفیڈیوٹ جمع کراتے ہیں کہ جیسے ان کی صحت سنبھلے گی وہ واپس تشریف لے آئیں گے. اب سوال یہ ہے, صحت تو سنبھل گئی, واپس کیوں نہیں آئے؟ صحت تو سنبھل گئی, واپس نہیں آئے. اگر آنا چاہیں تو بے شک آئے, ہمیں کیا, ہم نے تو کوئی رکاوٹ نہیں کی. عمران خان صاحب نے کہا ہے آئے, اور پوری قوم منتظر ہے, پوری قوم منتظر ہے, آئے, ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا. جی نہیں, ہمارا مارچ جاری ہے, ہمارا مارچ جاری ہے, اور اس میں ہم نے یہ کیا ہے کہ نئی صورتحال کو سامنے رکھتے ہوئے, کیونکہ عمران خان صاحب پر قاتلانہ حملہ ہوا اور ابھی وہ اس قابل نہیں ہے کہ خود پارٹیسپیٹ کر سکے, تو ہم نے حکمت عملی یہ بنائی ہے کہ جو ان کا روٹ تھا جی ٹی روڈ کا, وہ ان نے ذمہ داری مجھے سونپی ہے کہ اس روٹ پر میں گامزن رہوں اور مارچ کو پنڈی کی طرف لے کر چلوں. اسی طرح اسد عمر صاحب کو ذمہ داری دی ہے کہ وہ دوسری طرف سے وہ آگے بڑھیں, اور وہ ایریاز جی ٹی روڈ کے اور وہ علاقے جس کو یہ مارچ ٹچ نہیں کر رہا, وہ ان علاقوں کو موبلائز کرتے ہوئے وہ بھی راول پنڈی پہنچے. اور تیسری طرف پرویز خٹک صاحب کو یہ ذمہ داری سونپی ہے کہ وہ جو اپنا پشاور سے اور اس طرف سے روانہ ہوں اور راول پنڈی پہنچے, اور چوتھی طرف جو ساؤتھ ہے ہمارا کے پی کے کا, ان کے قافلوں کو علی امین گنڈاپور صاحب لیڈ کرتے ہوئے اور وہ بھی راول پنڈی پہنچے. انشاءاللہ عمران خان جب راول پنڈی پہنچیں گے تو سب یہ قافلے ان کے ساتھ وہاں کنورج کریں گے, اور پھر جب وہ پہنچیں گے تو وہ
وہ پھر خطاب کریں گے اور پھر اس خطاب میں وہ اپنے حقیقی آزادی مارچ کے اگلے لائحہ عمل کا اعلان کریں گے.